السلام علیکم یوٹیوب چینل تے خوش آمدید میں ہاں رحمان خان تے تسا دے پیو رحمان ویلاگ امید کرے نا سارے بھرا ٹھیک ٹھاک ہو سو فٹ فاٹ ہو سو ایوان ہو سو زبردست ہو سو جناب تے اج میں تے شاہ جی ویندے پے کچی مسجد ایتھے ہی سارے علاقے دے اگے کچی ہوندی ائی ہن پکی تھی گئی تے لوگ بڑے منتا مولا پورے کرے نا بھائی اسیں ویندے اج دیکھ دے کیا ہے کیا نہیں تاکو جول کے دکھے نے تے بہت مزہ اسی چل دے اکٹھے چل دے میرا شاہ جی تے میں آو سائیں ساڈی ہاوی بائیک کھڑی ہے تے اے مرشد بیٹھن تے خیر مرشاہی ماسک لائی بیٹھے بھائی دھوڑ مٹی آن دی نا اچھا اچھا بڑی مہربانی سہی سب رساج پہ چلو جناب پہنچ ہے ماشاءاللہ یہ دیکھو کچی مسجد دا ویو سرکار تے وندے دا ویو دکھے رہے آو چلو یار اندر دکھے رہے کون ہو نو بلائے بھائی لاگ لائی چلو میں اگے نہ کسے واپسی اسا ہوں تے صاف ہو گئے معاملہ سارا صاف ہو گئے اب اچھے یار تو تھوڑا نلکے چلا گیا نا پیر دھو گئی نا یہ دے آ بھائی مجھ سے نہیں کوئی روزہ ہے میرے کیا دیکھے کوئی شیر کیا نکل دی تھی اچھا اور بھائی بھائی ٹھیک کرا ٹھیک کرا بھائی یہ دیکھ دوستو اتھا جمعرات علی وار ایڈا رش ہوندے ایڈا رش ہوندے بیاں کوئی نہیں ہوندیاں ہوندے تو عورتیں بہت ساری ہیں تے اتھا منتا مرا سارے منے ڈیوے بلین جہاں دی منت پوری تھی دی ہونی دیکھو ڈیوے بلنے پر چٹے ڈی گو گی پوچھے دیکھ سارا امبانا باغ ہی ہے بہترین آم پتہ آڑی لگے کیا نہیں بڑھا تے دیکھتا ہوں وہ لگے کھڑا پوچھے دیکھے دیکھے چھوٹ چھوٹے ہم لیاں لے بھائی کمال تھی گئی پوچھے دیکھے یہ تو امبانا لگی کیا نہیں یار اگر سوڑ دیسے پورا لگا کھڑے پورا آج تے امبانا لگے کھڑے کتنا سکون ہے کتنا سکون ہے کتنا سکون ہے یار ہے مرشد بڑا دل کو یہ سکون جی آتا ہے سب سے مرشد یہ دیکھے یہ دفعہ نا بورا ہی میرے امبا ہے نا بہت سارا ہے اور آمب بھی اچھے ہو سن اور ملتان دے آمب ہائے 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 مشہور آمب وی آئی پی آمب ہو سن اور روزے نال منہ پانی آتے حال تو بڑے کچے ہیں دل تک کہتے تھے میں منجا بھی چھاوا تے یقین کر سامنے تے میں کو شام کو اٹھاون آویں جے روزہ کھلن والا ہوے میں نماز جڑی ایتھے پڑھ رہے تھے کچی مسجد تو مرشد وانج میں ایتھے رہیا ہاں منجی وی تے کہنی نا بڑا ملک کل مانگے سو آئے بھی ہے ملک سارے جان دے کہنی اللہ دے اجا دیکھو کیسا تو کو ویو لگے میں کو تو بڑا پسند ہے اے ہرا سبزا بہترین تو کو پسند ہوسی سبزا کہنی پسند کہنی تے دیکھو کتنے پیار ہے باغ ہیں یار شاہ جی یہ جی مسجد ہے نا کچی یہ کچی مسجد ایویں ہے کہ پہلے بالکل کچی ہوتی ہے خستہ حالت ہوتی ہے میں اگے ایک دفعہ آیا بڑا عرصہ تھی بچپن جایا ہمیں تو مطلب آج تو تقریباً اٹھ ایک نو سال پہلے کی گال ہے بالکل کچی خستہ حالت ہوتی ہے بالکل میں تراڑا میں ہونے ساریاں تو اتنا عورتوں کا رش ہوتا یہ جمعرات علی وار تھا اگربتی والے آئے کھڑے اگربتی شربتی ڈیوے تیل شیل ہر شہر تو لوگ بڑے منتا مرادہ کرے تھے میرا خیال جی کہ پوری تھئی ہے منت تا انہاں وال پکی بنوا دیتی ساری مسجد ہن مسجد تو ڈٹھی ہے کیویں لگدی پئی ہے پیاری ہے نا مسجد تا مسجد بہت پیاری خوبصورت بنائی نے ہے تا چھوٹی ہے لیکن گال ہے کہ انہاں میرا خیال ہے ملکہ نے کول اجازت کیتی ہے ہن مسجد کو پکا کر دیتے نے اور خوبصورت کیتے نے محنت لگی پئی ہے ہن کلر والے آئے کھڑن رنگ شنگ کرے کھڑن رمضان شریف ہے تے او پرو تا کو دکھایا نا جڑا
دیوے بلدے پین اتنا منتا مننن تے لوگ آدھے ہیں پرانی میں اگے ہی دوائیں آمی تھا ہی تے پچھا ایک بندے کو وہ آدھے یار یارویں تے یا پتہ نہیں سال بعد کوئی ایک ساپ جی آنے ساپ جی آن وہ آ کے اتنا کھیر رکھے نن دودھ دا پیالہ رکھے نن تے وہ ساپ نکل دے والو پین دے تے وال لگا ویندے ایون کہ یہ جھوٹ ہے یا سچ ہے میں کو نہیں پتا یہ گال میں سنی سنی گال کو اے تو کو آدھا کھنا کہ وہ آدھن بھائی اصل دودھ دا پیالہ رکھے نے تے وہ آ کے سپ پیندے وال منتا مراد ساری پورے تھی نین اللہ جانے کون بشر ہے بھائی ہا کو نہیں پتا بہرحال میں اتھے آیا کھنا دیکھنا میں کو تو بھائی تھے صرف سکون ملدے میں اپنے سکون واسطے آیا کہ یہ باغ جو رہے بہت سکون دیندے ہرا سب سبز اور میں آدھا اکھیں بھی سمجھے ٹھر دین بہت پیارا ویو یار بہت پیارا ارے گھڑے پہ ٹھڈے لیکن پانی تو سمدا پہ ٹھڈے یخ گڑے سا جی ہوں تو میرے کو روزہ اے ہاتھ لا کے بولا ہاں ٹھار گی دے میں آ ہا بال ہاتھ لا کے اکھیں ہی ٹھار گی دے میں بابو بس باقی روزہ بابا پی دے تو کہہ نہیں سے شاہ جی یار چلو یار فون سے دوست گھر والے پاس امید کرے تو اچھا لگا سی چلتے اگو نہر تو کیوں نہیں کہہ رہے آ یار رات کو ستے کرو اللہ دے بندے گاہ تیرے روزانہ شکایت کرنا چاچا سب کلفے کہنے کا تو ستا پیا اللہ نے بندہ تیرے گاہ پھر لگے ہوئے چاچا بیٹھا کیا نہیں رات کو سمجھا کیا نہیں آواز تیری ستی پی ہے ہر چیز ستی پی ہے تیری آن آن ستا پیا نا چاچا پیٹ پارٹ ہے اے ون ہے اینڈ کرنے امید کرے نا تو اچھا لگا اس میرا اج دا ولاگ کچی مسجد والا تے وال ملدے ہیں اگلی ویڈیو تے اتنا تک سکوں اجازت دیو وال ملدے اگلی ویڈیو تب تک کے لیے اللہ حافظ